الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب كريم، یہ زندگی بہت مختصر ہے، قلیل ہے. اے اللہ رب کریم، آخرت بہت طویل ہے اور بہت اس میں حساب کتاب ہے. آپ سارے معاملات میرے لیے اور ہمارے سارے سامعین کے لیے سب آسان فرما دیجئے. اے اللہ، ہم سب کو آپ اپنا مقرب بندہ بنا لیجئے. اس کائنات میں جو سب سے مقدس ہستی ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی ہمیں پوری اتباع کی توفیق عطا فرما دیجئے. یا اللہ، ہم بہت گناہگار ہیں، زندگی ہماری گناہوں میں ڈوبی ہوئی ہیں، یہ گناہگار ہاتھ آپ کے سامنے اٹھے ہوئے ہیں. اے اللہ، ہماری لاج رکھ لیجئے. یہاں مرد بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، بچے بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں. اے اللہ، ان سب کی لاج رکھتے ہوئے ہماری ساری مرادیں پوری فرما دیجئے. ہمیں سارے زندگی گناہوں سے پاک صاف فرما دیجئے. اے اللہ، ہمارے لیے، ہمارے آل اولاد کے لیے، ہمارے ملک کے لیے بہت بہتر فیصلے فرما دیجئے. ہمارا یا اللہ، یہ ملک پاکستان آپ کی بہت بڑی عظیم الشان نعمت ہے، ہم اس کی قدر نہیں کر پاتے. اے اللہ، ہم سب کو مل کر پاکستان کی بھرپور خدمت کی توفیق عطا فرمائیے. داخلی و خارجی انتشارات سے ہمارے ملک کو محفوظ فرما لیجئے. پوری قوم میں اتحاد و اتفاق پیدا فرما دیجئے. یا اللہ، ہمیں باہر جا کے احساس ہوتا ہے کہ یہ ملک آپ کا کتنا بڑا عطیہ ہے، کتنی بڑی نعمت ہے. ہمیں اپنی اس نعمت کو اللہ کسی بھی قسم کے نقصان پہنچانے سے محفوظ فرمائیے. ہمارے یا اللہ، جتنے بھی یہاں پہ جو بھی نظام چل رہے ہیں، ان کی اصلاح فرما دیجئے. جو بھی اللہ بدعنوان ہے، ان کا خاتمہ فرما دیجئے. جتنے بھی اس ملک کے غدار ہیں یا اللہ، کسی بھی قسم کے لوٹ مار کرنے والے، ان سے اس ملک کو صاف فرما دیجئے. اور جو اس ملک کے وفادار ہیں، ان سے آباد فرما دیجئے. اے اللہ، اس ملک کی سرحدوں کی حفاظت فرمائیے، چپے چپے کی حفاظت فرمائیے. دہشت گردوں سے ہمارے پورے ملک کی، پوری قوم کی، مساجد کی، مدارس کی، گھروں کی، اسکولوں کی، کالجز کی، یونیورسٹیز کی، بازاروں کی، سب کی حفاظت فرمائیے. ہم سب کو یا اللہ اتحاد اور اتفاق کی دولت سے مالا مال فرمائیے. یہ ملک ہم نے کلمہ طیبہ کے نام پر بنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اے اللہ، اس کلمے کی روح کو ہمارے اندر، ہمارے ملک کے اندر اتار دیجئے. کسی بھی تباہی سے ملک کو محفوظ فرما لیجئے. ہمارے یہاں جو مہنگائی کا اللہ عفریت ہے، اس سے نجات عطا فرما دیجئے. اور جو بھی باہمی عصبیت ہے، منافرت ہے، فرقہ واریت ہے، ان تمام فرقہ واریت سے، منافرت سے ہم سب کو محفوظ فرما لیجئے. ہمارے یہاں پہ اپنے اساسوں کی، اور یا اللہ، ہماری جتنی بھی محافظ قوتیں، ان سب کی حفاظت فرمائیے. ہمیں کسی بھی داخلی و خارجی انتشار سے ہمیشہ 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 کے لیے محفوظ فرمائیے. خوشحالی عطا فرمائیے. بے گھروں کو اللہ گھر عطا فرمائیے. بے روزگاروں کو اچھے حلال روزگار عطا فرما دیجئے. تنگ دستیوں سے اللہ، بیماریوں سے ہمیں نجات عطا فرمائیے. ہماری دلوں کی تمام تمنائیں، آرزویں، مرادیں، خواہشیں سب پوری فرما دیجئے. اور کسی بھی قسم کی اللہ، مرتے دم تک بیماری سے، معذوری سے، محتاجی سے، نابینا ہونے سے، نسیان اور بھول کے مرض سے، یا اللہ لنگڑا لولا ہونے سے، کینسر کے مرض سے، فالش کے مرض سے، یا اللہ اسی طرح کی دل کے امراض سے، ہر مضی مرض سے مجھے، میرے اہل خانہ کو اور یہاں جتنے حاضرین، سب کو محفوظ فرمائیے. چلتے ہاتھ پاؤں رکھیے، اچانک موت سے، حادثاتی موت سے محفوظ فرمائیے. ہمارے شہر کو، گلیوں کو یا اللہ ڈکیتوں سے، لٹیروں سے، چوروں سے پاک فرما دیجئے. کسی بھی قسم کی جو یا اللہ یہاں پہ بدعنوانیاں پھیلی ہیں، ان تمام چیزوں سے چھٹکارا نصیب فرما دیجئے. گلی کوچے میں امن و امان قائم فرما دیجئے. سکون عطا فرما دیجئے. سکون قلب، سکون ذہنی عطا فرما دیجئے. اور جہاں پہ، یہاں پہ ہمارے شہروں میں جہاں جہاں جو ٹوٹ پھوٹ ہے، کچرے ہیں، سڑکیں ٹوٹی ہوئی، ان کی بھی اللہ اصلاح فرما دیجئے. اور جو بھی ذمہ داران ہیں، خلوص کے ساتھ ان تمام ذمہ داریوں کو ادا کرنے کے، انجام دینے کی توفیق عطا فرمائیے. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.